खुदावंद यसुल मसीह हमारे मुनज्जी यशुआ मशिया के अजीम जलील और कुदूस नाम में आपकी सलामती हो। नबियों की कहानी प्रोग्राम के साथ हारून खान आपकी खिदमत में हाजिर है और हम 1 किंग्स चैप्टर 6 को आज सीखना शुरू करेंगे। सलातीन की पहली किताब और उसका छठा बाब, और आज उस सिलसिले की पहली किस्त है। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं उसकी तमाम नेमतों बरकतों बख्शों के लिए, और ख़ास तौर पर उसके ज़िंदा पाक कलाम के लिए जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। इस चैप्टर में हम देखते हैं कि सुलेमान ने खुदावंद की हैकल को, खुदावंद के मिकदाश को बनाना शुरू किया, और ये सुलेमान की सल्तनत के चौथे साल में शुरू होता है। इस हवाले से कई जगह पर बहुत ज़्यादा डिसएग्रीमेंट होता है, इख्तलाफ है, और किसी को भी ये कंफर्म नहीं है कि किस चीज़ ने इस कंस्ट्रक्शन को, खुदावंद की हैकल की तामीर को शुरू किया। क्या वो ट्रिगर पॉइंट हीराम की तरफ से उन देवदार की लकड़ियों का आना था, या फाउंडेशन स्टोन्स का रखा जाना था? किस पॉइंट से हम खुदावंद की हैकल की तामीर को गिनना शुरू करते हैं, हमें उस हवाले से क्राइटेरिया का इल्म नहीं है। मैं इस बहुत लंबी लिस्ट में कुछ और गैस शामिल करके आपको मज़ीद कंफ्यूज नहीं करना चाहता, लेकिन ये ज़रूर बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो चौथा साल लिखा हुआ है सुलेमान की हुकूमत का, उसके दौरे इक़्तिदार का, ये भी प्रिसाइस नहीं है, ये भी एक्यूरेट नहीं है। इसलिए कि किसी भी बादशाह के दौरे हुकूमत को जानने के लिए इसराइल में कम व बेश 5 मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार राइज थे, और वो 5 मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार क्या हैं मैं उनके नाम आपको कुछ देर में बताया दूँगा। लेकिन उन तमाम तरीक़ाकार को समझना, उनके बारे में तहकीक और तफ्तीश करना जनरली सबों के लिए वो शायद बहुत डिटेल्ड स्टडी हो जाएगी। इसलिए मैं बहुत मुख्तसर एक ब्रीफ स्टडी करूँगा इस हवाले से। पहला जो प्रोटोकॉल है उसको रीजनल ईयर कहते हैं, यानी जब ऑफिशियल ईयर जो है बादशाह की सल्तनत का पहला साल वो न्यू ईयर से शुरू हो रहा है। अब ये न्यू ईयर आम तौर पर तो निसान का महीना है, हमें ये जहन में रखना है कि ये इब्रानी कैलेंडर की हम बात कर रहे हैं। जनवरी फरवरी जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है उसकी बात नहीं कर रहे, वो बहुत बाद में बना था। सो रीजनल ईयर जो प्रोटोकॉल है उसके हवाले से रॉयल ईयर न्यू ईयर के साथ शुरू होता है। लेकिन याद रखिए कि कुछ हलकों में न्यू ईयर जो है वो 7वां महीना जो कि सिविल ईयर का स्टार्ट है वो भी माना जाता है। इसलिए कौन सा महीना आगाज़ सल्तनत है ये कंफर्म करना पॉसिबल नहीं जब तक एक्यूरेटली पूरे तौर पर यह ना बताया जाए कि ये निसान के महीने से शुरू हो रहा है या तिशरी के महीने से शुरू हो रहा है। निसान पहला महीना और तिशरी 7वां महीना। निसान नॉर्मल न्यू ईयर है और तिशरी सिविल न्यू ईयर है। फिर एक और प्रोटोकॉल है जिसको एक्सटेंशन ईयर कहते हैं। एक्सटेंशन ईयर ऐसे है कि बादशाह जो है वो नए साल के आगाज़ से हफ्ता पहले ताज पोशी करवा लेता था, और नए साल में वो बहैसियत बादशाह दाखिल होता था, लेकिन नया साल का आगाज़ उसकी बादशाहत का दूसरा साल गिना जाता था। अगरचे गुज़श्ता साल में सिर्फ उसने 1 हफ़्ता हुए बादशाहत संभाली होती थी, लेकिन इस तरह उसको 2 साल गिने जाते थे। फिर एक और तरीका है पोस्ट डेट करने का। पोस्ट डेट ये कि बाद में तारीख़ दे दी जाए। सो इस सिस्टम में क्या होता था कि बादशाह हो सकता है 11 महीने पहले ही बादशाह बन गया हो नए साल के, लेकिन जब तक नया साल शुरू नहीं होता उसकी बादशाहत का आगाज़ नहीं किया जाता था। सो भाई और बहनों, ये एक्सटेंशन ईयर के बिल्कुल ऑपोजिट है, इसको पोस्ट डेट सिस्टम कहते हैं। फिर नॉन एक्सटेंशन ईयर, ये क्या करता था कि ये नए साल को खातिर में ही नहीं लाता था। जिस दिन बादशाह ने दौरे हुकूमत संभाला उस दिन से उसकी सल्तनत का आगाज़ हो गया, एंड दैट्स अबाउट इट। फिर हम को रीजेंसी देखते हैं। को रीजेंसी ये कि 2 बादशाह इकट्ठे, उसकी मिसाल मैं आपको इस तरह दे सकता हूँ कि जिस तरह सुलेमान बादशाह बन गया था लेकिन दाऊद भी उस वक्त ताहयात था, उसकी बादशाहत शुरू हो जाती थी और दाऊद की बादशाहत भी चलती रहती थी। सो दाऊद की बादशाहत का 40वां साल सुलेमान की बादशाहत का पहला साल भी गिना जा रहा था। इन 5 सिस्टम्स में जो कि बादशाहत के आगाज़ के, बादशाहत को गिनने के सिस्टम्स हैं, क्या ठीक है क्या गलत है,
کیا رائٹ ہے کیا رانگ ہے، کیا بیٹر ہے کیا ورس ہے، ہم اس بات پر ڈسکشن نہیں کر رہے، ہم اس بات پر گفتگو نہیں کر رہے۔ یہ مختلف طریقہ کار تھے بادشاہت کو گننے کے لیے جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے۔ اور دوسرا مقصد ان تمام سسٹمز کو آپ کو بتانے کا یہ ہے کہ جب آپ مختلف جگہوں پر ببلیکل ٹائم لائنز میں بڑے جلی حروف میں بولڈ لیٹرز میں مختلف بادشاہوں کی دور حکومت، مختلف ججز کی یعنی قاضیوں کا ٹائم پڑھیں تو یہ چیز آپ کے ذہن میں رہے کہ یہ مختلف سسٹمز یوز کیے گئے ہوں گے ان کے دور حکومت کو جج کرنے کے لیے، ان کے دور حکومت کی لینتھ کو جج کرنے کے لیے۔ تو یہ سارے اپروکسیمیٹ ہیں، یہ سارے ایکوریٹ نہیں ہیں، یہ سارے تقریباً ٹھیک ہو سکتے ہیں لیکن پورے طور پر ایگزیکٹ نہیں ہو سکتے۔ چھٹے باب کے شروع میں ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے ملک مصر سے نکل آنے کے 480ویں سال یعنی 480th ایئر میں یہ کنسٹرکشن شروع ہوتی ہے، اور لکھا ہے چوتھے برس زیو کے مہینے میں جو دوسرا مہینہ ہے۔ زیو عبرانی نام ہے اور ایار جو ہے وہ اس کا کیلڈین نیم ہے، کسدی نام ہے، یعنی بیبلون سے آنے کے بعد یہ نام رکھا گیا دوسرے مہینے کا۔ تو بھائی اور بہنوں یہ چیز ہم ذہن میں رکھیں کہ جو عبرانی کیلنڈر آج کل میسر ہے ان میں کئی نام جو ہیں وہ کیلڈین نیمز ہیں، وہ کسدی نام ہیں جو بابل سے لے کر آئے۔ اوریجنلی جو ہبریک نیمز ہیں وہ بہت کم یوز کیے جاتے تھے، جیسے زیف کا مہینہ جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا، یا نیسان کا مہینہ یا تشری کا مہینہ۔ ان کے علاوہ صرف 1-2 مہینوں کے عبرانی ناموں کا ہمیں علم ہے، باقی مہینے اپنے نمبر کے حوالے سے یاد کیے جاتے تھے۔ زیف کا مہینہ ہمارے مئی جون کے قریب آتا ہے کیونکہ نسان کا جو مہینہ ہے وہ مارچ اپریل کے ٹائم پر ہوتا ہے، تو زیف جو سیکنڈ منتھ ہے وہ مئی جون کے ٹائم کا مہینہ ہے، اور یہ آسیلیٹ کرتا ہے ان 2 مہینوں کے بیچ میں۔ زیف کے مطلب ہیں بریلینس، سپلینڈر کے، جب نئی چیزوں کا آغاز ہو رہا ہوتا ہے۔ اور اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کی ہسٹری میں ایک نیا آغاز ہو رہا ہے جب خداوند تعالیٰ کی ہیکل تعمیر ہونا شروع ہوتی ہے۔ یہ زیادہ تر ازیوم کیا جاتا ہے کہ سلیمان کا دور حکومت 971 BC 971 قبل از مسیح میں شروع ہوتا ہے۔ اس حوالے سے خداوند کی ہیکل کی تعمیر 967 BC میں شروع ہوتی ہے، 967 قبل از مسیح۔ دوسری آیت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جو گھر سلیمان بادشاہ نے خداوند کے لیے بنایا اس کی لمبائی 60 ہاتھ اور چوڑائی 20 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ انگریزی میں اس میجر کو کیوبٹس کہتے ہیں۔ اب یہ ہاتھ جو ہے یہ صرف آپ کا ہاتھ آپ کی ہتھیلی سے انگلیوں کے کونے تک نہیں ہے، بلکہ یہ آپ کی انگلیوں کے کونے سے لے کر آپ کی کوہنی تک ہے۔ اور اس حوالے سے کوئی سٹینڈرڈ رواج نہیں تھا۔ جو شاہی کیوبٹ ہے، جو شاہی ہاتھ کا نظام ہے، وہ عام ہاتھ کے نظام سے بڑا تصور کیا جاتا تھا۔ اور یہ کوئی آڈ بات نہیں ہے، پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے۔ انگلینڈ کے اندر کچھ 100 سال پہلے تک جو مائل ہے یعنی میل کی جو لمبائی ہے وہ عام لوگوں کی فرق ہوتی تھی اور شاہی خاندان اسے فرق طور پر گنتا تھا۔ انفیکٹ ہر علاقے میں میل کی لمبائی فرق طور پر گنی جاتی تھی۔ سو یہاں پر جو کیوبٹس لکھا جا رہا ہے، ہاتھ لکھا جا رہا ہے، وہ اپروکسیمیٹ تو ہم اس لینتھ کو کر سکتے ہیں لیکن ایکوریٹ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اسرائیل میں جو کیوبٹ کی لمبائی یا ہاتھ کی لمبائی گنی جاتی تھی وہ ریسٹ آف دا ورلڈ باقی دنیا سے مختلف ہوتی تھی، اور ایسا ہی باقی دنیا میں بھی رواج قائم تھا۔ اگر ہم اسے انچوں کے حوالے سے گنیں تو یہ لینتھ ویری کرتی تھی 17 انچ سے لے کر 24 انچ تک۔ کسی جگہ پر 17 انچ کی کیوبٹ لمبائی تھی یعنی ایک ہاتھ کی لمبائی، اور کسی جگہ پر 24 انچ کی لمبائی تھی ایک ہاتھ کے حوالے سے۔ سو اگر ہم مڈل گراؤنڈ لیں، ایک ایوریج لیں، تو یہ کم و بیش 20 بنتا ہے، اور 20 انچ کے حوالے سے خداوند کی ہیکل کی جو لمبائی ہے وہ 100 فیٹ بنتی ہے،
اس کی چوڑائی جو ہے وہ 33 فیٹ بنتی ہے اور اس کی اونچائی جو ہے وہ 50 فیٹ بنتی ہے۔ اس حوالے سے ٹیمپل کی بلڈنگ کی پوری جو ایریا ہے وہ 3675 سکوائر فیٹ بنے گا، 3675 سکوائر فیٹ۔ یہ ہیکل خیمہ اجتماع سے سائز میں 2 گنی تھی۔ اس حوالے سے ہمیں بڑا آسان سا فارمولا مل جاتا ہے کہ جو خیمہ اجتماع صحرا میں لگایا گیا اور پھر اس کو ٹرانسپورٹ کیا گیا وہ کم و بیش بھی 1800 سکوائر فیٹ پر مبنی تھا، 1800 سکوائر فیٹ پر مبنی تھا۔ ایکسوڈس 26 ہمیں بتاتا ہے، خروج 26 باب، کہ جو ٹیبرنیکل تھا وہ 30x10 کیوبٹس تھا، اور سلیمان کا جو ہیکل ہے وہ 60x20 کیوبٹس ہے۔ خیمہ اجتماع کو فولڈ کیا جانا تھا جس کے ساتھ ٹریول کیا جاتا تھا صحرا میں، جبکہ یہ ٹیمپل جو ہے، یہ ہیکل جو ہے، یہ ایک پرماننٹ سٹرکچر ہے، ایک مستقل جگہ ہے۔ سو سائز کو ریسٹرکٹ کرنا کوئی پریکٹیکلٹی نہیں ہوگی، کوئی عملی بات نہیں ہوگی۔ پہلی آیت سے ہی ہم ایک ٹرم دیکھیں گے جو لکھی ہے کہ خداوند کا گھر بنانا شروع کیا، بیت یہوہ، اور یہ اوبیسلی ریفلیکٹ کرتا ہے اس وقت کا ایک کامن بلیف کہ جو مختلف قوموں کے خدا تھے وہ ان ٹیمپلز میں رہتے تھے جہاں پر ان کے ورشپرز، ان کے پجاری انہیں پوجنے آتے تھے۔ لیکن یہ بات ذہن میں رہے کہ خداوند تعالیٰ نے بڑے واضح طور پر اپنی قوم کو یہ بتا دیا تھا کہ وہ ہاتھ سے بنائے ہوئے گھروں میں نہیں رہتا، بلکہ وہ لوگوں کے بیچ میں سکونت کرنا چاہتا ہے، ہیکل کے بیچ میں سکونت نہیں کرنا چاہتا۔ میرے ساتھ دیکھیے خداوند کے کلام میں سے یسایہ کی کتاب، اس کا 67واں باب اور اس کی پہلی آیت، ائزایہ 66:1۔ خداوند فرماتا ہے کہ آسمان میرا تخت ہے اور زمین میرے پاؤں کی چوکی، تم میرے لیے کیسا گھر بناؤ گے اور کون سی جگہ میری آرام گاہ ہوگی۔ بھائی اور بہنوں، سلیمان بادشاہ اس حقیقت سے بہت اچھے طور پر واقف تھا کہ کلام میں کم از کم 100 مرتبہ 100 ٹائمز یہ آیا ہے کہ خداوند اس مسکن میں، اس ہیکل میں جو رہتا ہے، یہ یوفمزم ہے، یہ لٹرل نہیں ہے، کیونکہ وہ 1 کنگز 8 میں کہتا ہے، پہلے سلاطین اس کے 8ویں باب میں، لیکن کیا خدا فی الحقیقت زمین پر سکونت کرے گا؟ دیکھا آسمان، بلکہ آسمانوں کے آسمان میں بھی تو سما نہیں سکتا، تو یہ گھر تو کچھ بھی نہیں جسے میں نے بنایا۔ تو بھی آئے خداوند میرے خدا اپنے بندہ کی دعا اور مناجات کا لحاظ کر کے اس فریاد اور دعا کو سن لے جو تیرا بندہ آج کے دن تیرے حضور کرتا ہے، تاکہ تیری آنکھیں اس گھر کی طرف، یعنی اس جگہ کی طرف جس کی بابت تو نے فرمایا ہے کہ میں اپنا نام وہاں رکھوں گا، دن اور رات کھلی رہیں، تاکہ تو اس دعا کو سنے جو تیرا بندہ اس مقام کی طرف رخ کر کے تجھ سے دعا کرے گا، اور تو اپنے بندہ اور اپنی قوم اسرائیل کی مناجات کو جب وہ اس جگہ کی طرف رخ کر کے کریں سن لینا، بلکہ تو آسمان پر سے جو تیری سکونت گاہ ہے سن لینا اور سن کر معاف کر دینا۔ ایک اور انٹرسٹنگ فیکٹر، ایک دلچسپ بات آپ کو بتاتا چلوں اس ہیکل کی لوکیشن کے حوالے سے کہ یہ کہاں پر موجود تھی، کیونکہ یہ 1 کنگز میں، پہلے سلاطین میں نہیں آیا، اس لیے کئی بائبل کامنٹیٹرز، کئی بحث اور گفتگو کرنے والے لوگ یہ اسپیکولیٹ کرتے ہیں کہ یہ ہمیں نہیں پتہ کہ یہ جگہ کون سی ہوگی۔ لیکن اگر ہم 2 کرونیکلز چیپٹر 3 میں دیکھیں، دوسری تواریخ کی کتاب اور اس کا 3 باب، تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر بڑا واضح لکھا ہے کہ سلیمان یروشلم میں کوہ موریا پر، جہاں اس کے باپ داؤد نے رویا دیکھی، اسی جگہ جسے داؤد نے تیاری کر کے مقرر کیا، یعنی ارنان یبوسی کے کھلیان میں خداوند کا گھر بنانے لگا۔ سو جگہ کے حوالے سے کوئی ڈسکشن کی ضرورت نہیں، اٹ از کلیئر ایز کرسٹل، یہ بالکل واضح ہے، روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ کس جگہ پر خداوند تعالیٰ نے سلیمان کو اور اس سے پہلے داؤد کو واضح اندیا دیا کہ یہاں پر خداوند کا گھر بنایا جائے، اور وہیں پر اس نے اپنی سلطنت کے 4 برس کے 2 مہینے کی 2 تاریخ کو بنانا شروع کیا۔ اور ہم جس دور میں رہتے ہیں، ہم بڑے بلیسڈ لوگ ہیں
क्योंकि हम उस आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग को भी देख सकते हैं। वो दरियाफ्त कि जहाँ पर सुलेमान की हैकल की मगरबी दीवार मौजूद है, वो बड़ी वाज़ेह मिसाल है कि ये सब कुछ टेंपल माउंट की जगह पर ही है, कोह मोरिया के मुकाम पर ही है, जहाँ पर सुलेमान ने खुदावंद ताला का घर बनाया, वो बैत यहोवा बनाया जिसके लिए दाऊद ने तैयारी की। भाई और बहनों, कल हम कलाम के इस हिस्से को मज़ीद आगे सीखेंगे। आज के लिए इतना ही। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलील और कुदूस नाम में आप सबकी सलामती हो। नबियों की कहानी प्रोग्राम के साथ हारून ख़ान आपकी खिदमत में हाजिर है और हम खुदावंद के कलाम में से पहले सलातीन की किताब को सीखते जा रहे हैं। सलातीन का छठा बाब और आज इस सिलसिले की दूसरी किस्त है। फर्स्ट किंग्स चैप्टर 6 और एपिसोड 2 ऑफ चैप्टर 6। इस बाब में ये देखा और सीखा कि किस तरह खुदावंद ताला की हैकल को, उसके मिक़दाश को सुलेमान बादशाह बनाना शुरू करता है। हमने इस हवाले से इस चीज़ को भी इस्टेब्लिश किया कि ये यरूशलेम में कोह मोरिया के मुकाम पर बन रही है और इसके हवाले से हमने सेकंड क्रॉनिकल्स 3:1 का हवाला दिया। हम इससे आगे बढ़ते हैं आज और ये देखते हैं कि जो टेंपल एंट्रेंस है वो ईस्ट की तरफ से, मशरक़ की तरफ से है। सो जो प्रीस्ट है, जो काहिन है, जब वो इसमें एंटर होगा तो वो वेस्ट की तरफ फेस कर रहा होगा, मगरिब की तरफ फेस कर रहा होगा। इसका मतलब ये भी है कि जो आर्क ऑफ द कवनेंट है, अहद का संदूक है, वो भी मशरक़ की जानिब फेस कर रहा होगा। हमने इस हवाले से मुख्तलिफ़ मुकामात पर पहले बात की है कि ये जो डायरेक्शन ऑफ ईस्ट है, मशरक़ की सिमत है, ये खुदावंद ताला के लिए बड़ी इम्पॉर्टेंट है। यीशु मसीह हमारे मुनज्जी यशुआ हमशियाह जब अपनी दूसरी आमद में आएंगे तो वो भी ओल्ड सिटी में, यानी पुराने शहर यरूशलेम में, उसके ईस्टर्न गेट से, उसके मशरकी दरवाज़ा से दाखिल होंगे। तीसरी आयत छठे बाब की हमें एक बरामदे के मुतालिक बताती है, जिसको पोर्च या कई लोग इसको हॉल कहते हैं, जो ऐसा स्ट्रक्चर है, जो ऐसी तामीर है जो कि मेन टेंपल के फ्रंट पर मौजूद थी मशरकी सम्मत में। जो शख्स खुदावंद ताला की हैकल में दाखिल होना चाहता है, उसको पहले इस पोर्च में से, इस बरामदा में से गुज़र के जाना पड़ता है। इसके कोई दरवाज़े डिस्क्राइब नहीं किए हुए, इसकी कोई साइड की दीवारें डिस्क्राइब नहीं की गई और ना ही कोई सीलिंग डिस्क्राइब की गई है कि कोई छत हो, जैसे इसकी हो सकता है इसकी छत हो, लेकिन यहाँ पर डिस्क्राइब या बयान नहीं की गई हुई। अब हम इस जगह में कुछ ऐसी इमारत, ऐसे स्ट्रक्चर्स देखेंगे जो मेन टेंपल के साथ जुड़े हुए हैं और मेन टेंपल कॉम्प्लेक्स का, इस बड़ी अजीमोशान इमारत का हिस्सा हैं। लेकिन जो एरिया है होली प्लेस का, पाक मुकाम का, और होली ऑफ होलीज़ का, यानी पाक तरीन मुकाम का, वो आइडेंटिफाई किया जाएगा, वो डिस्टिंग्विश किया जाएगा, उसका इम्तियाज़ बढ़ता जाएगा कि उसे हैकल कहकर पुकारा जाएगा कंपेयर टू जो बाकी एरियाज़ हैं, बाकी स्ट्रक्चर्स हैं और बाकी हिस्से हैं इस टेंपल कॉम्प्लेक्स के। और इसके हवाले से हम पढ़ते हैं चौथी आयत में, जहाँ पर खिड़कियों के बारे में ज़िक्र है। लिखा है कि और उसने उस घर के लिए झरोके बनाए जिनमें जाली जड़ी हुई थी। ये झरोके जो हैं, ये बेसिकली खिड़कियों के हवाले से बातचीत की जा रही है। अब इन खिड़कियों और झरोकों के हवाले से आपको बता दूं, चूँकि वो साइड वॉल्स पर हैं, तो ये सदर्न साइड और नॉर्दर्न साइड होगी, यानी जनूबी सिमत और शुमाली सिमत होगी। फिर हम देखते हैं अगली आयत में कि कुछ ख़ास एनेक्स्चर टाइप की इमारत भी बनाई गई है, हुजरे बनाए जा रहे हैं। ये क्यों बनाए जा रहे हैं? और वो हुजरे इस तौर पर बनाए जा रहे हैं कि निचली मंजिल 5 हाथ चौड़ी, बीच की 6 हाथ चौड़ी और तीसरी जो है वो 7 हाथ चौड़ी थी। यानी ऊपर की जानिब जाते हुए इन हुजरों की चौड़ाई बढ़ती जाती थी। कहा यह जाता है कि ये हुजरे स्टोरेज के लिए, सामान को स्टोर करने के लिए, या वर्क स्पेस होती थी, काम करने की जगह होती थी लावियों और काहिनों के लिए, उस चीज़ के लिए ये बनाए जाते थे। छठी आयत हमें ये बताती है कि इन हुजरों की चौड़ाई को बराबर रखने के हवाले से जो आर्किटेक्ट ने नक्शा बनाया है वो कुछ इस तरह का है कि दीवारें जो हैं वो रिवर्स ऑर्डर में हैं।
हुजरे अगर नीचे से ऊपर तंग होते जा रहे हैं तो दीवारें नीचे से ऊपर भी छोटी होती जा रही हैं। सो निचली जो दीवार थी उसके हवाले से बड़ा वाज़े तौर पर लिखा है कि वो 7 क्यूबिट्स थिक थी, 7 हाथ चौड़ी थी। लेकिन जब हम ऊपर जाते हैं तो वो फिर 6 हाथ चौड़ी, उससे ऊपर जाएंगे तो फिर 5 हाथ चौड़ी, उससे ऊपर जाएंगे तो फिर 4 हाथ चौड़ी। इस हवाले से जो इमारत है वो डी फेस नहीं लगती, बड़ी छोटी नहीं लगेगी। और इन हुजरों की जो बुनियाद है वो उन इमारतों की ऊपर रखी जा सकती है, उन दीवारों की नींव पर रखी जा सकती है। इस तरह उनको सपोर्ट मिल सकती है, बजाय ये कि उनके लिए अलहदा कड़ियाँ डाली जाएं। सो तो जो दीवारें हैं वो स्टेप्स की सूरत में, एक पिरामिड की सूरत में ऊपर जा रही हैं, और उनकी सीढ़ियों के ऊपर इन हुजरों का वज़न होगा। 8वीं आयत में बड़े ख़ूबसूरत तौर पर ये बताया हुआ है कि बीच के हुजरों का दरवाज़ा उस घर की दाहिनी तरफ से और चक्करदार सीढ़ियों से बीच की मंजिल के हुजरों में और बीच की मंजिल से तीसरी मंजिल को जाया करते थे। यानी उनको जो रास्ता जाता था वो बाहर से जाता था। और फिर सीलिंग का ज़िक्र है, छत का ज़िक्र है। छत का ज़िक्र इस तरह है कि वो सीडर पैनल्स की बनी हुई थी, देवदार के शहतीरों के ऊपर उसको टिकाया हुआ था। अब ये 11वीं आयत तक जाता है और 11वीं आयत के ऊपर हम देखते हैं एक सडन इंटरप्शन होती है, एक फ़ौरन से हम देखते हैं कि बीच में ब्रेक है। और टेंपल कंस्ट्रक्शन से, यानी ये जो हैकल, ये बड़ा इमारत बनाई जा रही है, इससे तवक्कुफ़ करके सोलोमन को, शलोमो को खुदावंद की तरफ से एक प्रोफेटिक मैसेज मिलता है, एक नबूवत से भरपूर मैसेज मिलता है। नो डाउट ये मैसेज डायरेक्टली सुलेमान के पास नहीं आता, ये एक नबी के थ्रू आता है जिसका नाम अहिया शिलोनी था। और वो मैसेज क्या है वो मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। लिखा है कि ये घर जो तू बनाता है, सो अगर तू मेरे आइन पर चले और मेरे हुक्मों को पूरा करे और मेरे फरमानों को मान कर उन पर अमल करे, तो मैं अपना वो कौल जो मैंने तेरे बाप दाऊद से किया तेरे साथ कायम रखूँगा, और मैं बनी इसराइल के दरमियान रहूँगा और अपनी कौम इसराइल को तर्क ना करूँगा। भाई और बहनों, यहाँ पर ये पैगाम सिर्फ़ सुलेमान या शलोमो के लिए नहीं है, क्योंकि हम देखते हैं कि वो शायद उस खिदमत को, उस एफ़र्ट को लेकर खुदावंद ताला से मुतलाशी था, खुदावंद ताला से मुतकाज़ी था कि वो उसको वो बरकत, वो ब्लेसिंग, वो सब कुछ दे दे जो उसके काम के ऊपर मुनहसर है, जो उसने खुदावंद ताला के लिए ये काम किया है, ये घर बनाया है। और बेशक वो ये घर बना रहा है, लेकिन खुदावंद ताला उसे बता रहा है कि जो सरफराजी है, जो बरकत है, वो ओबीडियंस में है, वो फर्माबरदारी में है। और तुझे मेरे फरमानों को मानना ज़रूर है, तुझे उन पर अमल करना है, तुझे मेरे कलाम पर अमल बजा ला कर ही तरक्की और नजात और बरकत मिल सकती है। अपने काम के भरोसा पर, जो तू ये शानदार हैकल बना रहा है, इसके भरोसा पर तुझे वो नजात, वो बरकत, वो ब्लेसिंग्स नहीं मिल सकती। भाई और बहनों, सुलेमान ने ये जो तमाम वक्त गुजारा, तमाम अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल किए खुदावंद ताला की हैकल को, उस शानदार इमारत को बनाने में, तो क्या सुलेमान के दिल में ऐसा ख्याल आया कि इस बेस पर, इस वजह पर खुदावंद ताला उस ख़ानदानी बरकत को उसके साथ हमेशा जोड़े रखेगा? शायद ऐसा ही हुआ हो। शायद हम में से भी कई लोग ऐसा सोचते हैं, जानबूझकर नहीं, शायद अनजाने में, जब वो खुदावंद ताला के बेटे बेटियों की मदद करते हैं, या खुदावंद ताला के घर में वर्शिप करने जाते हैं, या वो कोई और वॉलंटरी काम खुदावंद ताला की खिदमत के लिए करते हैं, या वो इसराइल के हवाले से बड़े एंक्शस होते हैं, इसराइल के हवाले से बड़ी कंसर्न शो करते हैं, या अपनी कारों के ऊपर बड़े रिलीजियस स्टिकर्स लगाते हैं। भाई और बहनों, क्या ये खुदावंद ताला के बेटे और बेटियां होने का सर्टिफिकेट है? हरगिज़ नहीं। जो ट्रू मोटिव है, जो असल इंस्पिरेशन होनी चाहिए, वो यही होनी चाहिए कि हम अपने खुदावंद ताला की ओबीडियंस करें, उसकी फर्माबरदारी करें, उसके हुक्मों और उसके आइन पर चलें। और वो भी इस सूरत में
کہ ہم نجات پا چکے ہیں اور ہم خوشی سے اور پیار سے اور محبت سے اور پاک روح کی ہدایت میں اس کی فالوئنگ کریں، اس کی پیروی کریں، نہ کہ ان کاموں پر بھروسہ رکھتے ہوئے ہم اپنی زندگی کے حوالے سے خداوند تعالیٰ سے ڈیمانڈ کریں کہ وہ ہمیں برکت، وہ ہمیں نجات، وہ ہمیں سلامتی بخشے۔ بھائی اور بہنوں، پہلے سیموئیل اس کے 15ویں باب کی 22ویں آیت، فرسٹ سیموئیل چیپٹر 15 ورس 22 بڑے واضح طور پر کہتی ہے، سیموئیل نے کہا، کیا خداوند سوختنی قربانیوں اور ذبیحوں سے اتنا ہی خوش ہوتا ہے جتنا اس بات سے کہ خداوند کا حکم مانا جائے؟ دیکھ، فرما برداری قربانی سے اور بات ماننا مینڈھوں کی چربی سے بہتر ہے۔ بھائی اور بہنوں، خداوند تعالیٰ کے احکام کو ماننا، خداوند تعالیٰ کے کلام کو فالو کرنا ہی خداوند تعالیٰ کی مرضی ہے ہماری زندگیوں کے لیے۔ کئی لوگ یہ سوچتے ہوئے، یہ خیال کرتے ہوئے کہ اب ہمیں قربانیوں کی ضرورت نہیں اور شاید قربانیاں کرنا ہی خداوند کا حکم تھا اور خداوند کی قربانیاں کرنا ایک غلط بات ہے، اس آیت کے مطابق اس آیت کو بالکل غلط انٹرپریٹ کرتے ہیں، اس کا بڑا غلط ترجمہ کرتے ہیں اور سکھاتے بھی ہیں غلط کہ بھئی اب ہمیں کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جبکہ یہاں پر بڑا واضح لکھا ہے کہ خداوند کی فرما برداری کرنی ہے، خداوند کا حکم ماننا ہے، اور خداوند کی فرما برداری اور خداوند کے احکام خداوند کے کلام میں لکھے ہیں، ان کو ماننا ہے۔ وہ خداوند کی مرضی اور وہ خداوند کی خوشنودی ہیں۔ اپنی قربانیوں پر، اپنے چندوں اور ہدیوں پر ٹرسٹ نہیں کرنا۔ دیٹ از واٹ از بینگ سیڈ ہیئر۔ یہ وہ اہم پوائنٹ ہے جو یہاں پر کہا اور کیا جا رہا ہے۔ بھائیوں اور بہنوں، خداوند تعالیٰ کی جو ہیکل تعمیر کی جا رہی ہے، یہ جو ٹیمپل بنایا جا رہا ہے، اور یہ آتھرائز لوکیشن تھی جہاں پر سیکریفائسز کی جائیں، جہاں پر قربانیاں کی جائیں، جہاں پر خداوند تعالیٰ کے لوگ، اس کی قوم، اس کی چنے ہوئے بیٹے اور بیٹیاں آئیں اور خداوند تعالیٰ کے ساتھ وقت گزاریں۔ کیا وہ بنانا سلیمان کی غلطی تھی؟ ہرگز نہیں، ہرگز ہرگز نہیں۔ تو جو پوائنٹ سٹریس کیا جا رہا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ہمیں خداوند تعالیٰ کے احکامات سے دور ہونا ہے، بلکہ جو پوائنٹ سٹریس کیا جا رہا ہے، جو بات بتائی اور سکھائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں خداوند تعالیٰ کے احکام کی پیروی کرنی ہے اور مسلسل کرنی ہے۔ ایک لائف سٹائل ایسا ہم نے ڈیولپ کرنا ہے، اس کے مطابق چلنا ہے جو کلام کا لائف سٹائل ہے۔ کئی لوگ اپنے فلیشی لائف سٹائل سے، اپنی زندگی کے ایسے لائف سٹائل سے جو کلام کے مطابق نہیں ہیں، اس سے کچھ دنوں کے لیے بریک لے کر خداوند تعالیٰ کی خدمت کرتے ہیں، اس کے متعلق بات چیت کرتے ہیں لوگوں سے، ہو سکتا ہے کوئی خاص خدمت بھی کرتے ہوں، لیکن پھر وہ اسی لائف سٹائل میں جو کہ خداوند سے اور خداوند کے کلام سے دور ہے، اس میں واپس آ جاتے ہیں۔ لیکن یہ خداوند تعالیٰ کی طرف سے نجات یافتہ زندگی یا نجات شدہ زندگی کی علامت نہیں ہے۔ بھائی اور بہنوں، جو پوائنٹ بتایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہم خداوند تعالیٰ کے ساتھ روز بروز چلیں، ہر روز اپنی صلیب اٹھائیں، ہر روز اس راستہ پر چلیں جو راہ اور حق اور زندگی ہے، جو زندگی کا راستہ ہے، جو سچائی کا راستہ ہے۔ اور بے شک وہ آپ کے دلوں اور گردوں کو جانچنے والا خدا ہے۔ خداوند تعالیٰ دل کو دیکھتا ہے، اور جب اس نے سلیمان کو دیکھا تو بھائی اور بہنوں، آئی بلیو، یہ میرا ماننا ہے کہ اس نے اس کے موٹیوز کو چیک کیا، اس کے موٹیوز، اس کے جو احساسات کی ترجمانی تھی وہ کچھ اس طرح ہوتی نظر آ رہی تھی کہ میں تیرے لیے یہ بڑا کام کر رہا ہوں، میں تیرے لیے ایک ہیکل بنا رہا ہوں، اس وجہ سے تو مجھے برکت بخش، اس وجہ سے تو مجھے نجات کا انتظام کر، اس وجہ سے تو میرے خاندان کو ہمیشہ اسرائیل پر بادشاہ رہنے دے۔ اور اسی لیے ہم یہاں پر یہ بریک دیکھتے ہیں، کنٹینویشن ہو رہی تھی، ہیکل کی چیزیں بتائی جا رہی ہیں اور ایک بریک ہے۔ 11ویں آیت سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس بریک میں خداوند تعالیٰ اسے کہتے ہیں کہ تو میرے احکامات پر چل، میری پیروی کر، میری فرما برداری کر، تب تو اور تیرا گھرانہ ممتاز ہوں گے۔ اور بھائی اور بہنوں، یہی بات وہ مجھ سے اور آپ سے بھی کرتا ہے۔ ہمیں اپنی زندگی میں اس کی پاک مرضی کو پورا کرنا ہے، اس کی پیروی کرنی ہے۔ کچھ دنوں کے لیے اپنے چال چلن کو نہیں بدلنا، اپنے دنیاوی چال چلن کو ہمیشہ کے لیے ترک کر کے زندہ آسمانی باپ، ہمارے پیارے آسمانی باپ کے کلام کے مطابق ہر روز اپنی زندگی گزارنی ہے۔ اسی لیے تو پولوس رسول
رومیو کے خط میں اس کے 12ویں باب میں کہتے ہیں، رومنز چیپٹر 12، کہ اے بھائیو، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ ہماری معقول عبادت کیا ہے؟ کہ ہم اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کر دیں جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے۔ ہمارے بدن خداوند تعالیٰ کی مرضی کے مطابق استعمال ہوں۔ اور لکھا ہے اس سے اگلی آیت میں کہ اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، اس جہان جیسی حرکتیں نہ کرو، بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے جاؤ۔ بھائیوں اور بہنوں، ہم نے خداوند کی مرضی معلوم کرنی ہے، اور وہ اس کے کلام سے ہی پاسبل ہے، وہ اس کی پاک روح سے ہی ممکن ہے۔ ہم نے اپنی مرضی نہیں کرنی، اپنی مرضی، اپنی روایتوں کو خداوند تعالیٰ پر نہیں تھوپنا، بلکہ خداوند کے کلام کو، خداوند کی باتوں کو آپ کو اپنے پاک کلام کے وسیلہ سے، اپنے بڑے نام کے وسیلہ سے بہت برکت بخشے۔ گاڈ بلیس یو آل۔